हेलो हेलो। जी जी हजरत कौन? हाँ जी, आपके ही पास फोन लगाया था। और कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। खाना वाना हो गया? जी जी हो गया। अच्छा, ये मैंने व्हाट्सएप पे आपकी फोटो देखी थी, तस्वीर। हेलो। अच्छा तो आप ताल्लुक बताइए। हाँ, तो वो आपके बगल में, आपके बगल में कोई बच्चा है जो गले में, ये शादी का फोटो था क्या? पहले आप अपना ताल्लुक बताइए। जी, मेरा नाम इंसान अली है। जी जी। हाँ, और मैं मुंबई में रहता हूँ। आपका नाम क्या है हुजूर? अच्छा। जी हमारा नाम इरशाद है। इरशाद है। एक मिनट जो है, इरशाद। चालू चालू रखिए, फोन आया मेरा। हेलो। अच्छा ठीक है। चालू रखिए आप। हेलो। जी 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 हाँ बोलिए। हेलो। जी वालेकुम सलाम। हाँ लतीफ़ भाई, रुको, हम तो थोड़ा टाइम बाद फोन करी थे टू कॉल पर हम। हाँ हाँ। अच्छा, आपका, हाँ जी शेख बोलिए, आपका नाम क्या है? मोहम्मद इरशाद नाम है हमारा। रहने वाले कहाँ के हैं? जी यूपी के। यूपी में कहाँ? भाई आप तफसील से पूछ रहे हैं कोई। असल में मामला ये है लतीफ़, नाम क्या बताया आपने? इरशाद। इरशाद भाई ना, मामला ये है कि मैं भी उत्तर प्रदेश का रहने वाला हूँ, इसके लिए मैं इतनी तफसील से पूछ रहा हूँ, बाकी और कुछ नहीं। नहीं तो आप अभी फोन में बात कर रहे हैं तो पता चल गया कि आप तो याद पर बिहार के हैं। हाँ, थोड़ा मैंने फोन पे बोला है यूपी का लैंग्वेज, इसके लिए आपको तुरंत समझ में आ गया होगा। वैसे यूपी में कहाँ के रहने वाले हैं? इलाहाबाद। अच्छा अच्छा, इलाहाबाद, माशाल्लाह। तो मैंने आपके बगल में एक बच्चा लड़का देखा, शायद शादी की तस्वीर है ना वो? जी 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 जी। तो उसने गले में जो सेहरा डाल के रखा है। गले में। हाँ, गले में उसके सेहरा। हाँ पत्ती है। पत्ती है जी जी। पट्टी नहीं, सेहरा है, फूल का कुछ जो भी है, समथिंग। तेरह तो ये कहाँ से साबित है? जी। हाँ, ये कहाँ से साबित है? कोई हदीस है इसके उसमें, या कुरान से, या सहाबा से, या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा किया हो, सेहरा पहन के शादी किया हो कोई सहाबा या तबी नहीं ताबीन? साबित होता। तो जी फिर नहीं साबित तो फिर ऐसा होता। ऐसा क्यों किए ये अमल शादी में? ये ऐसा भी तो हो सकता है कि वो कोई दूसरे मजहब का हो, जी दूसरे फिरके का हो, ऐसा भी तो हो सकता है। नहीं, तो बात तो मैं आपसे ही कर रहा हूँ, तस्वीर आपकी है, आपके बगल में जो लड़का है जी वो आपके गोद में ही बैठा हुआ है, ऐसा लग रहा है। हाँ भाई, तस्वीर में तो ऐसे अरे ही भाई, दिख। अब ऐसा भी नहीं कि वो छोटा लड़का हो, बराबर के दोस्त है वो। हाँ वही, मतलब बराबरी का है, लेकिन वो दिखने में भाई अभी यंग लग रहा अच्छा है। भाई ये बताइए, रिकॉर्डिंग पूरी कर रहे हैं आप? देखिए, ऐसा कुछ मामला रिकॉर्डिंग वाला जो है, अगर मैं रिकॉर्डिंग करूंगा भी तो आपसे पूछ के मैं शेयर करूंगा, ऐसा नहीं है, आप उसके लिए टेंशन मत लें। मैं ये कह रहा था कि अहले हदीस हजरात जो है वो कुरान और हदीस, तो सलफ आप सालिहीन, सुनिए ना। आपने व्हाट्सएप से निकाला जो, तो आप कौन से ग्रुप? नहीं नहीं, सुनिए ना, जो अहले हदीस हजरात हैं वो कहते हैं मुझे कुरान और हदीस से दो, सहाबा से दो, तबे ताबईन से दो, कुछ भी होता है तो मामला सेहरा शादी में पहनना, ये मैं इस पे इत्तेफाक रखता हूँ, मैं इख्तिलाफ नहीं रखता। भाई वो, लेकिन हाँ ठीक है भाई। उसूल जो है अहले हदीस हजरात का, ये तो बिल्कुल गलत है। इस हाँ हाँ। ये उसूल जो है कि वही काम करते हैं हम जो सहाबा से साबित हो, ताबईन से, सल्फ सालिहीन जी से, जी। वही काम हम करते हैं, फिर वहां से हट जाते हैं, तो ये उसूल तो जो है गलत ही है ना। तो उसके हिसाब से ये सवाल उठा है। ठीक है। मैं तो कह रहा हूँ, खुद कर रहा हूँ। जी ये गलत है, ये ऐसा तो नहीं कि मैं उस पर अड़ा हुआ हूँ। नहीं, ठीक है ना? बिल्कुल आप अड़े नहीं हैं, और मैं भी नहीं अड़ा हूँ, और ना ही मैं उसको बिदात या सिर्क मैं कह रहा हूँ। मैं आपसे ये बताना चाहता हूँ जी कि भाई वो सेरा हम तो पहले नहीं, हम अपने आप को कह रहे ना अहले हदीस। हाँ, तो वो जो आपके बगल में बैठे वो अहले हदीस नहीं है। हाँ? वो ऐसा पहले जो हमने जो बात आपसे करी तो यही बात करी ना, हो सकता है कोई दूसरे फिरके का हो। तो वही मैं कह रहा हूँ, कौन से फिरके का है?
اب اس سے آپ سے کیا مطلب ہے؟ نہیں مطلب ہے کہ اگر وہ اہل حدیث نہیں ہے، سنیے نا، اگر وہ اہل حدیث نہیں ہے، دوسرے فرقے کا ہے، اگر مان لیں شیعہ ہے وہ، چلیے ایک آپ کے اصول، آپ کے بات سے مان لیں شیعہ ہے، تو شیعہ کے شادی میں جانا یہ بھی غلط ہے، کیونکہ شیعہ کافر، اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے کہ چاہے تمہارے ماں ہو چاہے باپ ہو، ان کے کفر وہی ہو سیاہ ہو، وہ سناتن بھی ہو سکتا ہے، وہ دیوبندی بھی ہو سکتے ہیں، دیوبندی بھی اصول اہل حدیث سے مشرک ہیں، بریلوی بھی اہل حدیث کے نزدیک مشرک ہیں، اور ایسا نہیں ہے کہ دونوں باندھتے ہیں، پتی وتی کچھ لگاتے ہیں. نہیں میں یہ کہہ رہا ہوں دیوبندی اور بریلوی یہ سب اہل حدیث ہم نے تو ایسا کہا نہیں. نہیں بھیا آپ نہیں کہتے ہیں نا، لیکن آپ کے جو بڑے ہیں علماء ہیں وہ کہتے ہیں نا. ہم نے تو یہی کہا کہ صرف پتی کی بات ہے، وہ پتی ایک لگائے ہوئے ہیں، وہ لگائے ہوئے ہیں، اس کا سوال نہیں ہے. دیکھیے میں پہلے سے کہا کہ میں اس کا ورودھ نہیں کرتا جو انہوں نے گلے میں پہنا ہے، چاہے پٹی ہو چاہے سیرا. جو اہل حدیث حضرات کا اصول ہے میں اس اصول سے بات کر رہا ہوں. جی ہاں، تو وہ اصول میں تو بالکل فٹ نہیں ہو رہا ہے، تو پھر یہ عمل کیوں؟ اچھا اگر آپ کہتے ہو کہ نہیں وہ بریلوی ہیں یا دیوبندی ہیں یا جو بھی ہیں سم تھنگ، تو وہ حساب سے مشرک مولا جو ہے علماء اہل حدیث کے اصول سے بریلوی مشرک. ایسا نہیں ہے کہ ہمارے گھر میں بھی ہیں، چار ہیں تو چار قسم کے ہیں، کوئی اہل حدیث ہے، کوئی دیوبندی ہے، تو تین ہی پارٹی چل رہی ہے ابھی مشہور. اچھا تو آپ کیا ہیں؟ آپ دیوبندی ہیں یا بریلوی ہیں؟ آپ کیا ہیں؟ جی نہیں الحمدللہ. آپ تو جب واٹس ایپ سے نکالا ہے تو جانتے ہوں گے ہم کیا ہیں. نہیں میں تو بھائی نکالا، مطلب واٹس ایپ سے نکالا نہیں، میں نکل آیا ہوں. تو آپ اہل حدیث ہیں نا؟ الحمدللہ. تو اہل حدیث ہیں تو آپ کو ایک آدھ حدیث تو یاد ہوگی نا؟ کس چیز کی بتائیے؟ یہی مطلب جو صحرا انہوں نے پہنا ہے گلے میں، اس کی دفاع میں آپ کو ایک آدھ حدیث یاد ہوگی نا؟ میں کہہ تو رہا ہوں نا. جی میں کہہ تو رہا ہوں نا کہ غلط ہے. غلط ہے کہ بدعت ہے؟ بدعت ہے نا. جی تو بدعتی تو جو ہے بدعت گمراہی ہے، گمراہی جہنم کی طرف لے کے جاتا ہے. تو آپ جہنم کی طرف بڑھے ہیں کیا؟ جی ہم نے تو ایسا کام کیا نہیں. آپ ہی نے کہا نا غلط ہے. آپ نے نہیں، آپ کے بازو میں جو دولہے صاحب بیٹھے ہیں وہ جہنم کی طرف گئے ہیں کیا؟ میں یہ کہہ بھائی ایسا ہے. ہاں اب اگلی پارٹی دیکھیں گے جہاں شادی ہو رہی ہے، جہاں پر شادی. اچھا چلیے کام کریے، مجھے کوئی ایک حدیث سنا دیجئے سند اور متن کے ساتھ، بات ختم کرتے ہیں. کہے کہ کوئی چیز کی بھی کوئی بھی حدیث ایک سند اور متن کے ساتھ آپ مجھے سنائیں. ویسے یہ تو بات نہیں ہے، یہ سبزیوں تو چلتا چلا رہا ہے. میں سنا دیتا ہوں. جی ٹھیک ہے. جی ایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے. جی پہلے میں سند بتا دوں. جی ابو داؤد. جی پہلے میں سند بتا دیتا ہوں. جی ابو داؤد. جی 3788 نمبر کی ہے. جی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک دعا. جی بسم اللہ الذی جی لا یضر. سند بتائیے، سند بتایا تو. ہاں واپس بتائیے جب. ابو داؤد صحیح. ہاں ابو داؤد. جی 3500. ہاں 3500. ہاں 88. اچھا 35 ابو داؤد 3588. 3500 3. ہاں 3388. یہ سند ہے اس کی. اور اچھا اور جب آپ وہ ابو داؤد کھولیں گے تو مجھے جو ہے سند میں پوری ڈیٹیل دیکھنے میں پورا بہت ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر. چلیے کوئی بات نہیں، چلیے حدیث بیان کریے، حدیث بیان کریے. نہیں ہنس لیا میں نے، آپ حدیث بیان کریے. یہ حسن ہے.
अच्छा, अब राबी को हमको ध्यान नहीं कि इस राबी ने से जो है ये हम आपको पहुंचाना चाह रहे हैं। अरबी में बताइए ना, अरबी आती है आपको? ये मैं आपको बताना चाह रहा हूँ जी, ठीक है, ये आपको बताना चाह रहा हूँ आप तक ये बात पहुँच जाए, ताकि अल्लाह ताला ये ना कहे कि जो है नहीं आप ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह तो आप मैं बात पहुंचाएं, ऐसी बात नहीं है, लेकिन मुझे अफसोस और सद अफसोस हो रहा है इस बात को लेकर कि अभी तक आपको सनद के मायने क्या होते हैं वो भी नहीं पता। नहीं, और आपको चूरन दे दिया कि आप पहले हदीस हैं। अच्छा चलिए कोई बात नहीं, अब हदीस बयान कर दीजिए। देखिए भाई, पहली बात तो आप छोड़िए, हो गया वो अलग बात हो गई। अभी आप लोग गलत सुनिए तो जी बोलिए। आप लोग गलत वो मैसेज लेते हो। नहीं ऐसा नहीं है मेरे भाई, देखिए मैं आपने जो बताया है इससे मैं मुकम्मल वजाहत करूंगा तो आपके दिल को तकलीफ होगी। अब आप सुन लीजिए। हाँ बोलिए। अब अहले हदीस है तो जाहिर सी बात है, अहले हदीस हो तो आपका कारोबार क्या है? आपका कारोबार क्या है? अहले हदीस है तो बड़े भाई आपका कारोबार क्या है? कारोबार क्या है आपका? होने तो दीजिए ना, सब कुछ क्या रिश्ता रखेंगे हमसे कोई? नहीं पूछ रहा हूँ ऐसे रिश्ता नहीं करना आपसे। जी बोलिए ना। क्यों बोलूँ आपसे, आप चीज पूछ रहे हैं। अच्छा चलिए ठीक है, मत बताइए। आप वो हदीस जो बयान कर रहे थे वो आप मुझे जरा बता दीजिए। हाँ मैं बता रहा हूँ। हाँ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मैं ये कह रहा हूँ कि अहले हदीस जो है जी उसको कहते हैं जी जो उस पे अमल करते हैं, ठीक और कुरान और सही हदीस पे, ठीक है। अच्छा जी। अब वो जाहिर सी बात बहुत से अहले हदीस बहुत सारे होंगे। कुरान में जो सुनिए ना, कुरान शेख मेरी बात हाँ जी ठीक है। जी बोलिए। तो बहुत से ऐसे अहले हदीस भी हैं तो उनको कुरान ही नहीं आती, इसका क्या मतलब कि जो है वो अहले हदीस नहीं है। सही बात, वो जो है ऐसा नहीं है। हाँ ऐसा नहीं है। आपने एक बात बताई है अभी, अहले हदीस उसे कहते हैं कि जो कुरान और हदीस पे अमल करे, सही हदीस पे अमल करे। अब यहाँ पे सवाल ये उठता है कि मेरी बात सुने, आप यहाँ सवाल ये उठता है कि आप कैसे अहले हदीस हैं, आपको अभी सनद की तारीफ नहीं मालूम और आप कैसे मुकम्मल बात करेंगे मसला कि ये हदीस सही है। देखिए दूसरा आपने ये कहा कि कोई ऐसा भी है कि जिसे कुरान नहीं आता है तो वो फिर कैसे कुरान और हदीस पे अमल कर लेगा, ये सवाल उठता है। तो अरे भाई मेरे जी बोलिए ना। उसको अल्लाह ताला ने दिमाग इतना दिया है कि क्या सही बात हो सकती है, क्या गलत हो सकती है, इसलिए वो चारों तरफ से वो खन के निकला हुआ, बिल्कुल छन के निकला हुआ हाँ वो इसीलिए तो भाई मैं पहले बरेली था, फिर देवबंदी हुआ, फिर अल्हम्दुलिल्लाह। मतलब आपने 3 स्टेप लगाया, 3 जंप। जी अच्छा जी। अभी आपका मतलब अभी आप छन के निकले हुई है। जी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा आप जो है कह रहे हैं जी, तो आइए ग्रुप की बात करते हैं ना। नहीं अच्छा तो ठीक है, तो मुझे बताएं आप कि ये जो कुरान है तो आप कहते हैं अहले हदीस है, जैसे कि आप हैं कहते हैं हम सही हदीस और कुरान पे अमल करते हैं, तो कुरान पे किस तरह आप अमल करते हैं? जैसे कुरान में कितने मुताशाबे आयत हैं आप जरा बताएंगे? जी देखा ना, वही हिसाब है जो यहूदी लोग दावत देते हैं जी कि देखिए, दावत जब देते हैं वो लोग, वो कहते हैं कि देखो ईसा अलैहिस्सलाम का नाम ज्यादा आया है और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कम आया है। जी हमारी मिसाल वही है। अच्छा मेरी मिसाल वही है। नहीं मैं आप गलत समझे, मैं ये पूछ रहा हूँ। नहीं हम सही समझ रहे हैं। छन के निकले हैं और आप कुरान और हदीस पे अमल करते हैं, तो मैं यही पूछना चाहता हूँ कि मुताशाबे जो आयत होती है उस पर अमल करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? और साबिहात जो है जब अल्लाह ताला ने कुछ बातें ऐसी है वो बताया ही नहीं, तो उससे आप समझिए क्या है क्या नहीं है। तो मुताशाबे आयत पे आपका अमल है? आपका मुताशाबे अच्छा बताइए, अलिफ लाम मीम का मतलब बताइए आप।
الف لام میم کا مطلب نہیں میں پوچھ رہا ہوں، الف لام میم کے بعد بھی اور بہت ساری آیت ہیں، تو اس پہ آپ بہت ساری چیز ہے نا، وہی کہہ رہا ہوں، بہت ساری آیت ہیں تو اور اس پہ عمل ہے. یہ لا ریب فی ہے، جی کیوں نہیں ایمان رہے گا ہمارا؟ لا ریب فی. اچھا، تو آپ متشابہ آیت پہ عمل کرتے ہیں؟ یہ پوری اللہ تعالیٰ نے کہا اس پہ کوئی شخص ہوگا نہیں ہے. اچھا، دوسری بات یہ جیسے کہ آپ نے موضوع چینج کر دیا. نہیں موضوع چینج نہیں کر دیا، میں نے تو آپ سے ایک حدیث سننا چاہا تھا، تو میں نے کہا سند سے بیان کرو، تو آپ نے 333 یا کچھ 38 نمبر بتایا، ابو داؤد بتایا، اور آپ نے کہا یہی سند ہے. پھر بات دوسری بریک پہ چلی گئی اور پھر وہ حدیث آپ نے بیان کرنا بھول گیا. چلیے ٹھیک ہے، اچھا ہاں بولیے. میں بتا دیتا ہوں. بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. جی اس سے یہ فائدہ ہے، جی اس سے یہ فائدہ ہے جی جو ہلکا پھلکا جو پھٹتا رہتا ہے، جادو ٹونا رہتا ہے، پوجا پاٹ رہتی ہے، اس سے اللہ تعالیٰ محفوظ کرے گا انشاءاللہ. یہ میں عمل کرتا ہوں، عمل کر کے دیکھا بھی. ٹھیک ہے، نہیں بالکل صحیح بات ہے. بہت ہاں جی حدیث سے میرا انکار نہیں ہے، میں تو آپ کا یہ کہہ رہا تھا کہ بھائی آپ چھان کے نکلے ہیں، میری بات سنیں، آپ چھان کے نکلے ہیں تو الحمدللہ آپ کے پاس عمل بھی جو ہے عمل بھی بہت سارا ہوگا. تو میں آپ سے ایک اور مطالبہ کروں گا، یہ حدیث جو ہے مجھے عربی متن میں ذرا پڑھ کے بتا دیجیے آپ. اب میں تو عربی تو نہیں جانتا. نہیں اچھا چلیے ٹھیک ہے، متن آپ بتا دیجیے، متن بتا دیجیے. آپ کر دیجیے، آپ بہت پڑھے لکھے. اچھا آپ کو متن معلوم ہے، متن پتا ہے آپ کو؟ نہیں پتا، بتائیے. متن نہیں پتا آپ کو؟ آپ بتائیے. ارے بھائی ہم آپ سے پوچھ رہے ہیں، آپ ہم سے کیوں پوچھ رہے ہو؟ آپ چھن کے نکلے ہیں، اس کے لیے پوچھ رہا تھا. چلیے ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں، آپ کو متن بھی نہیں پتا. تو جی آپ بتائیے. آپ کا نام کیا ہے شیخ؟ آپ نے کیا بتایا اپنا نام؟ میں شیخ نہیں ہوں بھائی میرے. ارے بھائی آپ کے یہاں اہل حدیث جو ہو گیا وہ فضیلت الشیخ ہو گیا. نہیں بھائی ایسی کوئی بات پہلے ارے بھائی آپ اپنے گاؤں میں بیٹھ کے آپ قرآن حدیث کے مسئلے مسائل اخرج کر کے حکم لگاتے ہو بدعت کا شرک کا، تو فضیلت الشیخ ہو گئے نا. نہیں بھائی ایسی بات نہیں. میں کوئی گاؤں کھیڑے کو نہیں ہوں. ارے میں آپ کو نہیں کہہ رہا ہوں، مطلقاً کہہ رہا ہوں کہ کوئی بھی اہل حدیث ہے، جیسے کوئی سمجھ لو اڑیسہ میں ہے، کوئی بنگال میں ہے، کوئی نیپال میں ہے. سنیے میری بات، کوئی کہیں پہ وہ اہل حدیث بن گیا تو سمجھ لو قرآن حدیث وہ اپنے مرضی کے مطابق سمجھ کے اس سے مسئلے مسائل اخرج کر کے فتویٰ دیتا ہے. ایسا نہیں ہے. ابھی آپ نے کہا اللہ نے بہت سارا دماغ دیا، اہل حدیث کو سمجھ جاتے ہیں قرآن حدیث. جب ہم لوگوں کو کوئی بات سمجھ میں نہیں آتی تو وہ وضو جو ہے انہیں سے پوچھتے ہیں جو ہم اہل علم ہیں، انہیں سے پوچھتے ہیں. اب ایسا نہیں ہے کہ ساری بات یا ان سے پوچھیں گے، ان کو پریشان کریں گے، ساری بات یا تو وہ جب آپ ان سے پوچھتے ہو کوئی بات اپنے علماء سے، تو وہ جب آپ کو بتاتے ہیں تو اس کی واپس تحقیق کرتے ہو کہ نہیں کرتے ہو؟ آپ بالکل کیوں نہیں کریں گے. اچھا تحقیق کرنے کے بعد ہی پوچھ رہے ہیں نا. نہیں ایسا نہیں ہے. آپ کو کوئی معاملہ سمجھ میں نہ آیا، ٹھیک ہے، یا آپ کو کوئی ایسا علم ہے جو آپ کے علم میں نہیں ہے، تو جب آپ نے اپنے علماء سے پوچھا، میری بات سنیے، آپ نے اپنے علماء سے پوچھا، مثال بتا رہا ہوں. ارے حضور میری بات سن لیں، آپ نے اپنے علماء سے پوچھا، آپ کے علماء نے آپ کو وہ مسئلہ بتایا، پھر آپ اس مسئلے کی تحقیق کرتے ہو یا پھر حسن جن رکھ کے اس پہ اعتماد کر لیتے ہو، بھروسہ کر لیتے ہو؟ ٹھیک ہے، میں جو ہے بتا رہا ہوں آپ سے. جی بخاری شریف میں میں نے جی حدیث پڑھی. جی تو حدیث کا بول یاد نہیں ہے. جی میں منہ زبانی بتا دیتا ہوں تو آپ اس میں پھنساؤ. متن کیا ہے اس کے نا میرے بھائی؟ متن کیا ہے اس کی؟ متن ہاں اس کو میں بتا رہا ہوں کہ یہ کیا ہے، یہ 1700 ایسے ہی کچھ ہے. 1700 کچھ نمبر متن ہے اس کا. جی اچھا تو عائشہ متن آپ نے کتنا نمبر بتایا؟ 1700 جی 1700 کچھ ایسے ہی آس پاس یا ہاں ٹھیک ہے جی 1722 ہے شاید غالباً. 1722 میں متن 1722 میں بہت جو ہے جی بہت یہ سب چیز میں
ڈر خوف رکھنا چاہیے جی کہ پتہ نہیں کیا آپ کے پاس غیر نمبر بتا دوں تو. میں نے آپ نے 1722 بتایا ہے, کم و بیش لگا دیجئے کہ بھائی آپ نے 1722 بتایا. آپ کو یاد پر ایسی ہے وہ جب غسل کا جو باب دیکھیں گے, جب غسل کا باب دیکھیں گے پوری آپ پوری سمجھ میں آ جائے گی. جب تو باب شروع ہوتا ہے یہ 1700 سے شروع ہو جاتا ہے غسل کا باب, ٹھیک ہے. تو وہ جو باب جو بنا تو میمونہ رضی اللہ عنہ جب جو ہے چادر لے کے جب گرنے لگی, جب انہوں نے جنابت کا غسل کیا انہوں نے چادر نہیں لیا, مطلب کچھ پوچھا نہیں بدن کو اپنے آپ, رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا نہیں. تو اب یہاں پر پھنس گئے نا, اب یہاں پھنس گئے نا. اب جاڑے کا دن ہے, کیا ہے. ارے سوری, مجھے یاد آیا, ایک منٹ میں آپ کو روکنا چاہتا ہوں پلیز, 2 منٹ کے لیے. یہ متن کتنا بتایا آپ نے؟ 1722 کم و بیش ہے نا؟ جی ہاں جی ہاں وہی. چلیے ٹھیک ہے نا بھائی, دیکھ لیا آپ نے؟ نہیں دیکھا نہیں, میں پوچھ رہا تھا. کم و بیش 1722, 1723 بھی ہو سکتا ہے, 24 بھی ہو سکتا ہے. جب کم و بیش کا حدود لگ جاتا ہے تو پھر اس میں کوئی حرج نہیں ہوتا. جی بولیے. تو بس بات ٹوٹل ہو گئی نا. ہاں جی, اب بات ٹوٹل ہو گئی نا, اسی علماء کے پاس جائیں گے کہ نہیں؟ کون علماء کے پاس؟ مطلب سمجھا نہیں. کوئی بھی علماء سے پوچھیں گے کہ نہیں؟ اس کو نہیں, کون پوچھے گا؟ آپ. جب ہم نے جو اس کو پڑھ کر کے اب اس کو عمل کرنے سے پہلے پوچھیں گے کہ نہیں علماء سے؟ اب بھائی جب دیکھیے قرآن اور حدیث میں جب کوئی چیز آ جائے تو اس پہ عمل کر لینا چاہیے, علماء سے کیا پوچھنا. اور جب نہیں سمجھ میں آئے کوئی معاملہ, سنیے تحقیق ہے نا, نہیں سمجھ میں تحقیق ہے نا, نہیں سمجھ میں آ رہی تھا. آپ نے جو حدیث بیان کیا اس کا نص قطعی مجھے بتائیے. ٹھنڈے کا دن ہے, کیا ہے؟ اب نہیں, آپ نے جو حدیث بیان کیا اس کا نص قطعی مجھے بتائیے. ہلو, اب وہ جی نص قطعی بتائیے, نص قطعی کتنا ہے؟ اب وہ دیکھنا پڑے گا نا آپ کو. پھر بھی کچھ کم و بیش؟ نہیں, کچھ یاد نہیں ہے. نص قطعی آپ کو یاد نہیں ہے؟ آپ کو متن نمبر نص قطعی. ارے واہ, خیر کوئی بات نہیں. آپ سے بات کر کے مجھے بہت مزہ آیا, مطلب اچھا لگا, اور ہمارے علم میں بھی اضافہ ہوا. آپ نے اپنا نام کیا بتایا؟ جی محمد ارشاد. محمد ارشاد سلفی. جی ہاں, وہ تو سمجھ میں آ گیا. ایک بات میں بتاؤں بھائی, سلفی نہیں لگاتے نام کے آگے؟ نہیں لگا تھا. اچھا چلیے کوئی بات نہیں, وہ تو اپنے اوپر ہے. محمد ارشاد صاحب, میں کیا بول رہا ہوں ابھی سنیے. محمد ارشاد صاحب میری بات. کافی وقت ہو گیا ہماری آپ کی گفتگو ہوتے ہوئے, اور یہ نمبر سیو کر لیجئے, اور میں بھی آپ کا نمبر سیو کر لیتا ہوں محمد ارشاد بھائی, اور انشاءاللہ پھر کبھی ملاقات کریں گے. تب تک کے لیے اجازت چاہوں گا.